نه مون ته اډورټایزمنت راځي یار دا په موبایل کې څه نمبر جی هلو برو میرے موبایل پہ اډورټایزمنت آ گیا اس لیے آپ نے مارا ٹھیک ہے اور یہ میرے دو ایک قسم سے میں آپ کو سب سکھا کہ کیسے مارتے ہیں ٹھیک ہے میرے موبائل پہ اڈورٹائزمنٹ آیا اب ساتھ میں جموں گا No, that's not. Watch out! Watch out!